अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं लशारिज रिव्यू। गाइस आप लोगों का बहुत शुक्रिया। आप लोग मेरे ये जो उर्तुगुल वाला वीडियो है इसको बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हो और मेरे व्यूज़ जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं और आप लोगों के कमेंट्स जो हैं मुझे और हौसला जो हैं वो देते हैं। इसी तरह से मेरी जो है वो हौसला अफजाई करते रहिए और मेरे वीडियोस को लाइक करते रहिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सबसे अहम बात मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो बेल आइकॉन का बटन जो है उसको प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं वीडियो पोस्ट करूं आपको जो है उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और यकीन कीजिए ये सब्सक्राइब करने पे पैसे नहीं लगते और टाइम भी सिर्फ इतना सा लगता है, इतना सा जितनी देर में मैं चुप रहा। तो चैनल को अगर आप मेरे वीडियो को देख रहे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो शुरू करते हैं उर्तुगुल का रिव्यू। उर्तुगुल की इस हफ्ते की किस्तों में हमने क्या देखा। इस हफ्ते की किस्तों में हमने ये देखा कि गुंदोगदू जिसके बाजू पे जो है वो चोट लगी हुई है, फोड़ा निकल आया था और उसका ज़ख़म जो है वो ख़राब हो रहा है, उसको अर्ज़ रूम जो है वो बुझवाने की जो है वो तैयारियां जो हैं शुरू की जा रही हैं। उसको और हाइमा खातून को जो है वो अर्ज़ रूम भिजवाया जाएगा और इस सिलसिले में अब वो जो है वो सिपाहियों का सिपा सालार है और कोई भी और जो है वो उसकी गैर मौजूदगी में सिपा सालार जो है वो बनाया जाएगा। उसके लिए एक जिरगा मुनक्कद किया जाता है और उसमें उर्तुगुल का नाम जो है वो सब जो है वो लेते हैं, लेकिन उर्तुगुल कहता है कि वो इस चीज़ के लिए मुनासिब नहीं। उसका भाई जो है वो सिमुर्तकीन जो है वो उसको नामज़द करता है और उसको जो है वो बना दिया जाता है सिपा सालार सिपाहियों का। उधर हम ये देखते हैं कि नोयान जो है वो ऑब्वियसली ज़ख्मी सांप की तरह जो है वो बल खा रहा है और वो उर्तुगुल से जो है वो बदला लेना चाहता है और सादतीन जो है वो उसकी पूरी जो है मदद कर रहा है। और तीसरा शख्स जो इनके साथ शामिल है वो है कोंचेगुल और सादतीन जो है कोंचेगुल से ये कहता है कि जैसे ही नोयान ने तुम्हें देखा था वो तुम पे हो गया था आशिक और अब तुम उसको अपनी तरफ माइल करो क्योंकि उसमें दिमाग नाम की कोई भी चीज़ नहीं है। हम उसे इस्तेमाल करेंगे और उर्तुगुल का जो है वो बेड़ा गर्क करेंगे और तुम इस तरह से जो है वो अपना बदला जो है वो ले लोगी। अब कोंचेगुल जो है वो कोशिश कर रही है कि नोयान को अपनी तरफ जो है वो माइल करे और नोयान जो है वो ऑब्वियसली बेवकूफ़ जो है वो बन रहा है। इसी दौरान जो है कम से कम लग यही रहा है, इसी दौरान जो है वो ये ख़बर फैल जाती है और पहुंचती है क्योंकि सिपाही जो है गोयाबाज जो है वो पहुंचा देता है ये ख़बर सादतीन तक। क्योंकि वो ये ख़बर किस तरह से पहुंचाता है, असल में होता ये है कि उसको शुरू से जो है वो इस चीज़ की जो है वो थी, यकीन था कि गुमुस्तकीन जो है वो सच कह रहा है, तो वो शुरू से ही खार खा रहा है उर्तुगुल से। अब ये होता है कि पूरे कबीले में नौरोज़ की जो है वो तकरीबात जो है वो खुशी जो है मनाई जा रही है। नौरोज़ गाइस एक ऐसा त्यौहार है जो टर्की और ईरान जो है इसमें मनाया जाता है और इसके ये सरहद के आसपास के जितने ममालिक हैं उनमें भी मनाया जाता है। ये बाहर की आमद का जो है वो एक त्यौहार होता है। ये ऐसे ही है जैसे हमारे ईद होती है, उनकी ईद भी होती है, लेकिन ये त्यौहार जो है वो बहुत पहले से जो है वो मनाया जाता है। तो ये बहुत ज़्यादा खुशी से वो लोग जो है मनाते हैं। तो वहाँ पर जो मुकाबले होते हैं उसमें जो है वो लड़कियों के मुकाबलों में बानो जो है वो जीतती है और मर्दों का जो मुकाबला होता है कुश्ती का उसमें जो है बमसी ये जो है गोयात जो है इसके साथ जो है सिपाही के साथ जो है मुकाबला करता है और उसको हरा देता है और वो जीत जाता है। और उसके बाद जो है ये अपनी हार के गुस्से में कबीले से दूर बाहर जब जाता है तो वहाँ पर जो है ये कोंचेगुल से मिलता है। कोंचेगुल से कहती है कि तुम्हें मैं मिलाऊंगी एक ऐसे इंसान से जो तुम्हें जो है बहुत सारा पैसा देगा और तुम्हारी जो है वो मदद भी करेगा। और वो उसको मिलाती है सादतीन से और सादतीन तक वो ये ख़बर पहुंचाता है कि दुल्दारू जो यानी कि उर्तुगुल का भाई और यकीत जो कि इसका हलीमा का भाई है वो वापस आ रहे हैं अपनी ट्रेनिंग करके और तुम जो है उन्हें पकड़ लो। अब सादतीन जो है वो ये कहता है कि मैं दुल्दारू को जो है पकड़ूंगा और यकीत को पकड़ूंगा ताकि उर्तुगुल से जो है वो बदला लिया जाए और वो नोयान को जो है इस काम के लिए मुकर्रर करता है। उस नोयान से कहता है कि तुम जाओ और तुम इन दोनों को जो है अगवा करके मेरे पास जो है वो ले आओ। और उसके बाद जब कबीले में हम देखते हैं कि
تقریبات چل رہی ہیں نوروز کی، اور وہاں پر جو ہے ایک جو ہے وہ چیز دیکھنے کو ملتی ہے، تو رالی جو چھوٹا بچہ ہے جو سپاہی بنتا ہے، اس کی سنت جو ہے وہ ہوتی ہے۔ وہ بہت زبردست سین تھا کہ اس کی ختنے کرنے کے لیے اسے لے کے آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے درد تو نہیں ہوگا، اور یقین کیجئے مجھے یاد آ گیا اپنی جو ہے وہ ختنے کرنا۔ گائز آپ میں سے کس کس کو یاد ہے، کس کس کو یاد آ گیا کہ جب سنتیں جو اب ہوئی تھی تو کتنا درد ہوا تھا؟ اور کچھ ابھی یہ ہوتا ہے کہ بچوں کا 1 مہینے کے جب وہ ہوتے ہیں یا جب پیدا ہوتے ہیں اسی وقت جو ہے ان کی جو ہے وہ ختنے جو ہیں کروا دیے جاتے ہیں، لیکن ہم جب چھوٹے تھے تو اس وقت جو ہے وہ کافی بڑی جو ہے وہ تقریب جو ہے کی جاتی تھی، اور مجھے یاد ہے اچھی طرح سے کہ جب میرے ہوئے تھے ختنے ہوتے، مجھے بڑی اچھی سے یاد ہے، میرا خیال ہے میں اس وقت 2ری کلاس میں تھا، تو بہت درد ہوا تھا۔ کون کہتا ہے کہ مرد کو درد نہیں ہوتا؟ مرد کو تو مرد بناتے ہی تھا، سب سے پہلے درد کروا کے جو ہے وہ مرد بنایا جاتا ہے۔ تو وہ جو میں نے جب دیکھا تو رالی کو، تو مجھے اپنا جو ہے بچپن اور اپنی سنت یعنی کہ اپنے ختنے جو ہیں وہ یاد آ گئے، اور وہ بہت جو ہے وہ بہت کیوٹ اور بہت جو ہے وہ خوبصورت سین تھا۔ اور اس کے بعد جو ہے توتکین اور غنچہ گل جو ہے توتکین اور گوپچے جو ہے اس کی بھی ان کی بھی آپس کی جو چپلکش ہے، چپلکش نہیں کہہ سکتے کیونکہ توتکین جو ہے ناراض ہے وہ گوپچے سے اس وجہ سے کہ اس نے اس سے وہ سب چھپایا کہ وہ ماں نہیں بن سکتی کیونکہ اس کے وہ خنجر لگا تھا، اور وہ ارطغرل سے جو ہے محبت کرتی تھی۔ ان فیکٹ سلجان جو ہے جب گوپچے اس کو یہ سب کچھ بتاتی ہے تو سلجان جو ہے وہ توتکین کے پاس جاتی ہے اور اس سے جب یہ کہتی ہے تو سارا بہت جو ہے وہ ایموشنل سین ہوتا ہے، جہاں پر توتکین اسے یہ کہتا ہے کہ آپ کو جو ہے کوئی حق نہیں پہنچتا ہماری جو پرسنل زندگی ہے اس میں اس طرح سے دخل دینے کا۔ اور جب پتہ چلتا ہے گوپچے کو کہ سلجان نے یہ سب کچھ کہا ہے توتکین سے، تو وہ بھی جو ہے وہ سلجان سے ناراض ہوتی ہے کہ آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا۔ ادھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حلیمہ خاتون اور گندوگدو جو ہیں وہ سفر کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ یاقت اور دلدارو جو ہیں وہ آ رہے ہیں اور نویان ان پہ کر دیتا ہے حملہ۔ ہاں جی، اور نویان جب ان پہ حملہ کرتا ہے تو ادھر سے آتے ہیں ارطغرل اور اس کے سپاہی جو ہیں وہ پہلے ارطغرل وہاں پہ پہنچتا ہے، وہ مقابلہ کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، لیکن نویان جو ہے وہ ان دونوں کو پہلے لے کر پہلے سے بھجوا چکا ہوتا ہے، خود بھی بھاگ جاتا ہے، اور وہاں پر جو ہے پھر وہ ترگت بمسی اور دوحان جو ہے وہ بھی پہنچتے ہیں، لیکن سب جو ہیں وہ بہت زیادہ افسردہ ہوتے ہیں کیونکہ وہ ناکام ہو گئے ان کو چھڑوانے کے لیے، اور جیسے ہی وہ اسی حالت میں جو ہے وہ قبیلے میں پہنچتے ہیں اور سب ان کو دیکھ کے حیران ہو جاتے ہیں۔ انفیکٹ جیسے ہی ارطغرل جو ہے یہ خبر جو ہے وہ سناتا ہے حلیمہ کو، وہ بیچاری بے ہوش ہو جاتی ہے، اور وہ اس کے صدمے کی وجہ سے اس کی جو زچگی کا جو عمل ہے وہ جلدی شروع ہو جاتا ہے، اور فوراً دایا کو جو ہے بلایا جاتا ہے، آرتک جو ہے وہ دایا کو بلاتا ہے تاکہ اس بچے کو جو ہے وہ پیدا کیا جا سکے۔ ادھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب اغوا کر کے لے کے جاتے ہیں یاقت کو اور دلدارو کو، تو ان کو پہلے تو رکھا جاتا ہے غار میں، اور اس کے بعد جو ہے یاقت کو جو ہے وہ دے دیا جاتا ہے سعادتین کے پاس۔ سعادتین کے پاس وہاں پہ غنچہ گل جو ہے اس سے گفتگو کرتی ہے، اور اس کو اپنے جال میں پھنسانے اور الجھانے کی باتیں کرتی ہے، اسے کہتی ہے کہ تم ہو سلطان اور تم شہزادے نہیں ہو، اور اس کو بچے کو جو ہے وہ بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ ادھر جو ہے وہ ترگت جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اس سے منگولوں کے اس راستے کا پتہ ہے، خفیہ راستے کا پتہ جس پہ وہ آتے جاتے ہیں، اور بچہ جو ہے وہ ادھر حلیمہ کی جو ہے وہ حالت جو ہے وہ اس کے زچگی کی چل رہی ہے، اس کا بچہ جو ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے، اور اس پورے ہفتے میں ہم نے جو ہے یہ ساری قصتیں جو ہیں وہ دیکھی۔ جو سب سے پیاری چیز جو مجھے لگی، جو اس نے مجھے یاد دلایا، وہ پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ختنے جو ہیں وہ یاد جو اس کے تھے اس کے تورالی کے، اس نے وہ مجھے یاد دلا دیا۔ اور اس کے بعد اہم بات جو اس ساری قسط میں مجھے جو ہے وہ سارے اس ہفتے میں جو ہے وہ مجھے یہ لگی کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ ساری دنیا جو ہے وہ آپ کے خلاف ہو گئی ہے،
کوئی بھی چیز جو ہے آپ کے حق میں نہیں جا رہی. جیسے ارطغرل جو ہے وہ بازدین سرحدوں پہ جانا چاہتا ہے لیکن کوئی بھی اس کے ساتھ جو ہے وہ حصہ نہیں لینا چاہتا, اس کے ساتھ نہیں جانا چاہتا, لیکن وہ کہتا ہے کہ میں اکیلا ہی جاؤں گا. انفیکٹ بعض دفعہ زندگی میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ ساری دنیا جو ہے وہ ایک طرف ہے اور آپ بالکل تنہا ہو گئے ہو, اور اس وقت یقین کیجئے آپ تنہا نہیں ہوتے اگر آپ اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھو. اس وقت جو چیز آپ کے ساتھ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی ذات اور آپ کا حوصلہ, کیونکہ حوصلہ انسان کو جو ہے وہ جیت کے بہت پاس لے جاتا ہے. اسی چیز کے ساتھ, اسی پیغام کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا. میں اپنا جو ہے وہ خلاصہ اور ریویو جو ہے ارطغرل کا وہ ختم کروں گا. گائز میرے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کیجئے, میرے ویڈیوز کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے, اور میں آپ سے اجازت چاہوں گا. سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو. ٹیک کیئر ٹل دین. اللہ حافظ.